اللهم صل على ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਹਯਾਤੀ ਹੋਵੇ
ਤੁਹਾਡਾ ਆਇਆ ਤੁਹਾਡੇ ਆਸੂ ਮੌਲਾ ਦਰਬਾਰੇ ਬਤੂਲ ਚ ਕਬੂਲ ਕਰੇ। ਸਾਹਿਬ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਆਦਾ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਮਰਾਂ ਮੇਰੇ ਕਫਨ ਤੇ ਤਾਰੀਖ ਲਿਖਣੀ। ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਫਾਤੇ ਬਦਰੋ ਨੈਨ ਲਿਖ ਦੇਣਾ। ਯਾ ਸੋ ਗਵਾਰ ਸ਼ਾਹੇ ਮਸ਼ਰਕੈਨ ਲਿਖ ਦੇਣਾ। ਜਿਹੜਾ ਬਈ ਤਾਈ ਇਹ ਹੁਸੈਨ ਜਿਹੜਾ ਮਸ਼ਰੋਂਦਾ ਆਜ਼ਾਦਾਰ ਹੈ। ਸਾਹਿਬਾ ਦਾ ਅਗਰ ਕੋਈ ਬਜ਼ੁਰਗ ਮਰ ਜਾਏ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਦੀ ਹਾਲਤ ਵਿੱਚ ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੀ ਤਹਰੀਰ ਯਾਦ ਨਾ ਰਵੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਆਖਰੀ ਲਾਉਣ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਕਫਨ ਤੇ ਨਾ ਲਿਖੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਬਰ ਚ ਹੀ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਸਕ। ਉਹ ਆਖਰੀ ਲਫ਼ਜ਼ ਕਿਹੜੇ ਨੇ ਭਾਈ ਜਾਨ? ਗੁਲਾਮ ਫਾਤੇ ਬਦਰੋ ਹੁਨੈਨ ਲਿਖ ਦੇਣਾ। ਯਾ ਸੋ ਗਵਾਰ ਸ਼ਾਹੇ ਮਸ਼ਰਕੈਨ ਲਿਖ ਦੇਣਾ। ਸਾਹਿਬ ਅਗਰ ਤਮਾਮ ਵਸੀਅਤ ਨਾ ਮੇਰੀ ਯਾਦ ਰਹੇ ਮੇਰੇ ਕਫਨ ਤੇ ਬਖਤ ਯਾ ਹੁਸੈਨ ਲਿਖ ਦੇ। ਭਾਈ ਜਾਨ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਸਭ ਮੁਸਲਮਾਨ ਅਹਿਲੀ ਇਮਾਨ ਮੰਨਦੇ ਨੇ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਖੁਦ ਮਸਜਿਦ ਨਾਲ ਹੈ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਬਾਕਾਇਦਾ ਜਨਾਬ ਅਜੀਲ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਫਜ਼ਾਇਲ ਪੜ੍ਹੇ ਨੇ ਰਾਤ ਨੂੰ ਹਰ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਤਕਰੀਰਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਸ਼ਹਾਦਤ ਜਨਾਬ ਅਜੀਲ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਮੁਤਾਲਿਕ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਮੰਨਦੀ ਸਲੀਮ ਹੀ ਕਰਦੇ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕ ਜ਼ਰਾ ਕੁਛ ਲੋਕ ਅਹਿਲੀ ਇਮਾਮ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਉਹਦਾ ਸਬੂਤ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਅਸੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋਈਏ ਸਾਨੂੰ ਠੋਕਰ ਲੱਗੇ ਸਾਡੇ ਮੂੰਹ ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਜਾਂਦਾ ਯਾ ਅਲੀ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਠੋਕਰ ਲੱਗੀ ਖੁਦ ਨੂੰ ਖੁਦ ਮੂੰਹ ਚੋਂ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਯਾ ਅਲੀ। ਕਿਉਂ ਤੁਸੀਂ ਵਜ੍ਹਾ ਮਾਇਆ ਦੱਸਦੇ ਹੋ ਨਾ ਆਪ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਮੈਂ ਵਜ੍ਹਾ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਦੇਵਾਂ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਕੀਆ ਗੋਸ਼ ਮੇ ਉਹ ਜਾਮ ਪੀਆ ਹੈ ਮੈਨੇ ਬੱਚੇ ਨੀ ਹੈਗਾ ਜੀ ਸਮਝਦਾਰ ਹਜ਼ਾਰ ਬੋਲੋ ਸਾਰੀ ਹਜ਼ਾਰੀ ਕਰੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿਰਤ ਨਾਸ ਕਰਨੇ ਬੋਲੋ ਸਾਨੂੰ ਰੰਗ ਲਾ ਸਾਹਿਬ ਕੀਆ ਗੋਸ਼ ਮੇ ਉਹ ਜਾਮ ਪੀਆ ਹੈ ਮੈਨੇ ਲਬ ਹਿਲਾਏ ਤੋ ਅਲੀ ਨਾਮ ਲਿਆ ਹੈ ਮੇਰੇ ਮਾਂ ਦੀ ਝੋਲੀ ਚ ਲਬ ਖੁੱਲੇ ਤਾਂ ਮਾਂ ਮੈਨੂੰ ਸਬਕ ਹੀ ਹੋ ਦਿੱਤਾ ਖੁਦ ਰਾਖ ਯਾ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਤਜਰਬੇ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਬਿਲਕੁਲ ਜਾਮ ਪੀਆ ਹੈ ਮੈਨੇ ਲਬ ਹਿਲਾਏ ਤੋਲੀ ਨਾਮ ਲਿਆ ਹੈ ਮਾਤਮੀ ਹਜ਼ਰਾਤ ਔਰ ਮਿਲੀ ਕੁਵਤ ਜੁੰਬਸ਼ ਜੋ ਮੇਰੇ ਹਾਥੋਂ ਕੋ ਤੋ ਗੋਦ ਮੇ ਮਾਤਮ ਸ਼ਬੀਰ ਕੀਆ ਹੈ ਮੇਰੇ ਜੋਲੀ ਚ ਮਾਤਮ ਕੀਤਾ ਮੇਰੇ ਮਾਤਮ ਤੂੰ ਕੌਣ ਰੋਕ ਸਕੇ ਮੋਰਾਬਾਦ ਰੱਖੇ ਕਰਵਾਤ ਪੜੋ ਸੈਯਦ ਦੀ ਰਾਉਤ ਸ਼ਰੂ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਇਰ ਸ਼ਰੀਰ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਸ਼ਰਾਰਤੀ ਸ਼ਾਇਰ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨਾਲ ਲੜਾ ਦੇ ਹਿਰਾ ਨੂੰ ਹਿਰਾ ਨਾਲ ਲੜਾ ਦੇ ਨਾ ਇਹ ਬਹੁਤ ਬੁਰੀ ਬਾਤ ਮੁਲਕ ਭਾਈ ਨੂੰ ਭਾਈ ਨਾਲ ਮਤ ਲੜਾਓ ਕੌਣ ਲੋਗ
ਜੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨਾਲ ਲੜਾਂਦੇ ਪਰ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਦੱਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਹਿਚਾਣ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਾਂ ਪਹਿਚਾਣ ਪਕਾਣੀ ਹੈ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਮੈਂ ਸ਼ਰ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਇਰ ਸ਼ਰੀਰ ਨਹੀਂ ਯਜ਼ੀਦੀਅਤ ਕੀ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਮੇਂ ਲਕੀਰ ਨਹੀਂ علی علی نہ کروں یہ تو نہیں سکتا غلام فاق خیبر ہوں بے ضمیر نہیں نعرہ حیدری علی اور دونوں مبارک چمن ہے دین پیغمبر حسین مالی ہے مالی دا کم ہے باغ نو سجانا حسین اکبر دیا بچیا دے کے دین دے باغ نو سجایا بہن دی چادر دے کے دین دے باغ نو سجایا بڑی بات ہے بڑی بات ہے چمن ہے دین پیغمبر حسین مالی ہے حسب بھی عالی ہے ان کا نسب بھی بتائیں یہ موجودہ ہے یقیناً شہید آدم کا حسین اسم کروڑو کرونا دے ممتاز حسین مرید حسین یعنی حسلت حسین تے بنو کرونا نام ملتے لیکن شاہ صاحب دائیں یہ موجودہ ہے یقینا شہید آدم کا حسین اسم کروڑوں یزید خالی نعرہ حیدری سیدہ تھوڑا مہمان ہر شریف کا فرض ہوتا ہے مہمان کی عزت کرنا میں فریاد کرتا میں ہر مجلس سے فریاد کرتا میں پیادہ روتی ہے کیوں بطول مسلمان جواب دے سارے بچے جیون ان لوگوں گھر تو اولاد تو کائنات دی ہر شے تو سیدا نال زیادہ پیار تو سا سنو میں پیادہ روتی ہے کیوں بطول مسلمان جواب دے یا کربلا کی شام غریبا جواب دے میرے بچے میری روز میرے شیعہ سنی بھائی اور یار انصاف مر بھائی نے فانی جہان یہ دو لفظ مکرر کر رہا ہے انصاف دنیا چند سے پہنچ گئی تو دیں تھوڑا جائے انصاف دماغ سے دور سے پہ کر میں پیا تھا روتی ہے کیوں بطول مسلمان جواب دے یا کربلا کی شام غریبا سمجھو میں پیادہ ماتم ہو گھر نبی کے تو کرتا ہے عید تو اے چودویں صدی کے مسلمان جواب دے اگر جی دامی جو جا رہے عید کرو یہ بزرگ آتے ہیں چھتے کپڑے پاؤ کھانے اچھے پکاؤ عید مناؤ میں ادو عید کرا جدو اکبر نو نیزہ لگے میں ادو عید کرا جدو رسول کے نواز دی گردن کے خجر چلے عجیب واہ سمجھ نہیں پھر اگر عجیب واہ ہائے ہائے نہ کرو واہ واہ کرو پھر سامنے قرآن کو لے گھڑو تو سمجھے تو قرآن کو لے گھڑو تو ہے مگر کیا ہے مسلمان سمجھ نہیں سمجھ نہیں تمہارے سامنے کتنا تم قرآن لے کھڑتا ہوں آج نے دیا کہ واہ واہ کرو ہر ہے نہ کرو آج نے کتنا تو میں ایز سید
تھوڑے سامنے کوئی قرآن لے کھڑوتا ہوئے ان دے ہتھوں قرآن جھڑک ہوئے تھی واہ واہ کر سو یہ آئے پھر اکبر گھوڑے تو جڑے میں آتا واہ واہ قاسم دے ٹکڑے ہوئے میں آتا واہ واہ حسین دی گرد رسول دے نواسے دی گردن تے خنجر چلے میں آتا واہ واہ رسول دی دھی دے سر کو چادر لہا لے مسلمان نے دینا اے بزرگ آجا جو آکو واہ واہ کیا ان کی منطق ہے ابھی تو سمجھ نہیں آتی مرضی ہے میری لاکھ مجال روپ نے شام تک کدھر گیا لیکن میں ایک چیز بتا کے ہاں میں جناب علی علیہ السلام کی شہادت پڑھ رہا ہوا جناب وصیت کی سارے فضا کی شام کے مطابق پھر میں انہوں نے حکم کی تعمیر دی بعد میں حکم کی تعمیر بھی ہو جائے میری لاکھ مجال میں پہلے عزت نہ سینا جو سیدہ دی عزت کی جائے میں پیادہ دو مستورا جب دنیا تے جڑیاں گزریاں مخدوماں جدی پیو تعظیم کرے دے رہ گئے وہ دھیاں کو سمجھ معصوماں مسلمان کی کچھ کیا میں پیادہ ایک ہاتھ پاسے تے رکھ کے ٹر گئی جے کو لقب دیے محروم تجیر دلاش تجھل کا جل کے ٹر شام گئی مظلوم بند ہو پڑھنا مسلمان واسطے صرف شیعہ واسطے نہیں پورے مسلمان واسطے میں پیادہ مسلمان دیو کم نبی سادات کو خون روا گئی ابے در زمانہ جی پیو تے گن دیا وہ کیویں وچ بازار دے میں پیادہ میں کو قسم بطول دیو عظمت دی اے گال شیعہ کو کھا گئی چودہ سو سال چکے نہیں پوچھیا دربار کیوں آن دی الحمدللہ میں پیادہ میں کو قسم بطول دیو عظمت دی اے گال شیعہ کو کھا گئی چودہ سو سال چکے نہیں پوچھیا دربار کیوں آن دی او سین جس کو مسلمان بازار چ لے گئے پیو کے سامنے سیدادی نہیں آدھی جب پاک بطول داخری میرا ہے پاک بطول نوارا یاری میرے مرن تو بعد تسی بہو حویلی چ نہ آئے فر میرے کیوں کہندا پردا ہے بی بی ٹھڈا صابر کیا دیے ایو تا ڈر دے ہن حویلی چاندے ہو میری حیا والی زینب بچڑی میرے اولے گھر والی جدو میں نہیں ہوا کہندا او لگن جو بھائی جان جیڑی سیر پیو دے سامنے کھل کے کدے نہیں آئی دس زندگی پہلی دفعہ کدوں باہر آئی علی امام جی کوفے شاہی آئی ایک دن کمرے چلا دیتی کلا باہر کافی ساری عورتیں کھڑوتی ہیں اجازت دو تو میں دربار اس لے آواں سیدانا کمبر
فرض میں سجدہ کے گھر وچ کر لاواں جن تو دیا ہاں تے ارادا کمبل پردہ داراں نو دربار وچ نہیں لے آویں گا میں آپ ویلا سنو بھائی ہر مریض نو زندگی دی آخری مریض سمجھا کر تیرے امام دا فرمان میرے دادے دے رامی چیوے نو لے کرو جی بڑھڑی ماں جوان پتر دی لاش تے وین کر دی سادہ روح تا خوش ہونا سید دوا ویتیا کی آواز کر کے اگر جمائی آؤ کیوں آئی آؤ عزت بیان کر رہا اور طاحت ملکی اگر سردار پاک بطول دی چادر دواستے دھی زینب نو کوفے سدوا سیدہ دے مائنہ میری دھی زینب کدے باہر نہیں آئی چھوٹیاں چھوٹیاں بچیاں دواد کے اکمل کیا دن سردار سر قرآن دی تعلیم لینی جلے قرآن دی تعلیم دا نام آیا امام نو چپ کرنا پہ گیا سیدہ دے میریاں بچیاں ونیوں میں دھینو سدوینا امام نے حسن حسین تے غازی نو سدائے سیدہ دے لال مدینے لگے ونیوں اپنی بہن نو لے آؤ لیکن یاد رکھو غازی میرا بچہ ماما لے گئے بڑا لے جو پکی دی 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 نہ پوے میری دی سبحان اللہ او میرے لال دین کی آرام کرائے رات رو سفر کرائے میری دی دی زندگی دا پہلا سفر یہ ਇਹ ਮੰਦਰ ਦਿੱਤੀ ਆ ਉਹ ਖਜ਼ਾਨੇ ਦੇ ਮੁਸਾਫਰੇ ਸ਼ਰਮ ਦਾ ਮੇਰੇ ਸ਼ੀਆ ਸੁਣੀ ਭਾਈਓ ਫਿਰਾ ਗਏ ਜਨਾਬ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਅਲੈ ਲੰਮਾ ਦੀ ਜਾਈ ਬਾਬਾ ਬਾਬਾ ਕੂਫੇ ਪਿਆ ਸਦੇ ਤੇ ਰਾਬੀਆ ਜੇਈ ਮੇਰੇ ਨਮਾਵੀ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਸਫਰ ਕਰਦਾ ਮੈਂ ਕੋ ਕਦੇ ਸਫਰ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਮਾਮਲਾ ਤੇ ਬੈਠੀ ਆ ਸਯਦਾ ਦੇ ਮਦੀ ਜਾਈ ਬਾਬੇ ਦੇ ਹੁਕਮੇ ਵਜਣਾ ਜ਼ਰੂਰ ਐਸਾ ਅਠਾਰਾ ਫਿਰਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਨਾਲ ਸਯਦਾ ਦੀ ਨੂੰ ਤਿਆਰੀ ਕਰਾਈ ਇਮਾਮ ਫਰਮੇ ਲਾਲੀ ਪੱਖੀ ਉਡਾ ਦੇ ਕੁਫਲ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਮਰਦਾਂ ਨੂੰ ਆ ਕੰਦਰ ਬਹਿਜਾਨ ਕੋਈ ਮਰਦ ਬਾਹਰ ਨਾ ਆਵੇ ਸਾਰੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਨੂੰ ਆਖੋ ਆ ਕੇ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਨੂੰ ਸਵਾਲ ਕਰਵਾਏ اولاد والے آؤ جل سیدہ دی مامل دے کول آئیے سجے پاسو حسن آئیے خبے پاسو حسین آئیے غازی نے دانو پیش کیتا بسم اللہ میری سین پیر رکھ کے سوال ہو بھراوان دے سائن سیدہ دی مامل دے سوال ہوئی مامل تر پین میرے شیا سنی بھائیاں دو دو میل غازی گھوڑا کے بھجائی جاندا ہے کوئی جو سوار رستے تے ملدا ہے غازی آدا ہے بھائی جان رستہ چھوڑ دے اس رستے تے بطول دی دھی سفر کر رہی ہے عزت جڑ گئے ہو نے عزت نہیں کی کرو کیڑی عزت دی مالک ہے صاحب مسلمان کیا سلوک کیتا اولاد والے او جل مامل کوفے تو دو مہینے تے آئے دو مہینے امام فرمائے لالی وان بابے نو اطلاع دے دے سوالی سے جب بابل دو مہینے تے آ گئے الحمدللہ اے اولاد والے آوادی نتلا دیتی امام آدھے کمبر کوفے دے مردان واق سارے اندر بہدان کوئی مرد بہدان کوفے دے ساری عورتان واق
کوفے دے باہر ڈرا دیتے آ کہ میری دھی دے استقبال کرن اے اولاد والے امام گھوڑے کے سوار ہو کے گھوڑا دوڑا آ کے دھی دے مامل دے کول اترن سارا پترا نے سلام کیا کہ میں ترجے لگی آئے آ کے دھی دے مامل دا پردہ ہٹایا نے سیدادا میری اس طوالی بچری تھکتا نہیں پئی آوالا بابا میں تھک پئی سیدادا میرا بچڑا تنو سفر دا آدی ودا کرے گا بیبیا دے بابا میرے اٹھارا بھیرا جی میں کیوں ٹرنے امام دید محمل دا پاوا پکڑ کے نال نال تر دیا نن اٹھارہ پوتری نال تر دیا نن چونکہ علی بھی تردار ہے پوتری نال تر دیا نن رب دینا بیا لیا دا آواز ہے بابا تھک پوس گھوڑے تے سوار ون میرے ویر ہی تر دیا نن میرا حسین ہی تردار ہے بابا گھوڑے تے سوار ہو سیدادا نہیں میری بچڑی اج میں کوفے دی عورتاں نوں اے دکھاؤنا ہے میری دھی دی اس طوالی ہے جج امام لال علی جے بابا پیدا کردا ہوگا اے دیا تو پتہ نہ ہے نہیں ماں انسان دے دماغ خاصیا یا اے سن دے ماں میری مجاؤں اوے اولاد والے او جڑے کوفے دا دروازہ ہے کوفے دی پوری عورتاں دروازے تے موجود ہیں سیدادا میری اس طوالی بچڑی کوئی مرد باہر نہیں کوفے دی عورتاں تیرا سلام کرن لگی سلام قبول کر سیدادا دی حیران ہوئی جل امام کہ کوفے دا دروازہ ہی ویکھ لو بی حیران ہو کہ آج اللہ جانے بابا میں کوفے دا دروازہ کیوں پہ رکھے لے تیرے سیدادی دا محمل کوفے دے بالا رچائے ہری امام دی کو کی نکلی آواز ہے میری اس طوالی بچڑی کوئی مرد کوئی نہیں سب عورتاں لے پردہ ہٹا کے کوفے دا بازار کیا دے بابا کی گالی کر دے ہو میں تیری دھی اے گالی تا بازار چ پوترا میں کدے بازار چ آوڑا ہے تے اٹھجا صابر کیا دا میرا بچڑا مت کدے بازار چ رل نہ کوئی جی ہو جی الحمدللہ وی تے سارے لوگ جی بیٹھے شکر اللہ گوار گوائی دے سے یہ کوفہ بے کھائیں مسجد کوفہ دے پچھلے پاس ہوا جا علی امام دا مکان موجود ہے مامل بیٹھ سیدہ دیا اتریان اندر گئیان راوی کوفہ دیا اور تم رو کیا دے آج میری سین تھکی ہوئی والا بنیو آج زیارت نہیں ہوئی اور تو والا گئیان ਮੈਨੂੰ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਦੀ ਕਸਮ ਸੱਤ ਪਿਆਰਿਆ ਉਹ ਤਾਂ ਦੀ ਰਹੀਆਂ ਲਾਲੀ ਵਾਪਸ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਮੇਰੀ ਸਹਿਨ ਥੱਕੀ ਹੋਈ ਹੈ ਸੱਤਵੇਂ ਦਿਆਰੇ ਔਰਤਾਂ ਦੁਪੱਟੇ ਲਹਾ ਕੇ ਲਾਲੀ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਤੇ ਰੱਖੇ ਹੱਥ ਬਲ ਕਿਆ ਜੇ ਸਹਿਨ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਸਤੇ ਸਾਨੂੰ ਗਿਆਰਤ ਕਰਨ ਲਾਲੀ ਆਦਾ ਵਕਤ ਮੇਰੀ ਸਹਿਨ ਮਤ ਘਬਰਾ ਵੰਨੇ ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਾ ਵੰਨੋ ਇੱਕ ਇੱਕ ਔਰਤ ਅੰਦਰ ਵੰਨੋ جلے ہٹ اور اندر حسین جی زیارت کرن آئیو ویلے حسین بھین دے کول بیٹھے جلے مائی زیارت کر کے تڑیے سیدا دے مائی میری گل سن تم عورت مڑی کیوں سردار آوازے میری بھین نو سنان لو میں تے کدے تھوڑی مہمان آ بڑے تو میری بھین نو پتھر نہ مریا ہے سیدادا مایا میری بہن سنان لو مت کدے تھوڑی مہمان آ بڑے میری بہن پتھر نہ مریا ہے تا
تعلیم کا دور شروع ہو گیا. 40 بچی سید آدی دی شاگرد بنی. کوفہ پورے چ قرآن دے آواز تلاوت شروع ہوئی. مسلمان جو سیدہ نو بستا نہیں دیکھ سکتے. بڑے لال عظیم بھائی جان پردے پائے امید گزرن رہی دین دے ہاڑا گزرائے چکی دی صبح علی امام نواز ہے حسین اج تریجا دے ہارا ہے میری دی میرے سامنے نہیں آئی آواز ہے بابا پرسوں دی تھوڑے پیر والے پاسوں گئے کہ مٹی کے روی بیٹھی آواز ہے لال میری دھی نسر اج تو میرے سامنے آوے امام آ کے اج لما دی جائی بابا پیا سرے رہے سیدا دی اٹھی ہے زندگی پہلی دفعہ بابا بابا کر کے آ کے پیو تے کھڑی سر کو چادر رکھی ہے گاندھی جی نے کھڑوتا ہی بھج پیا سید دکھا آواز کر کے دل حسین میرا غازی کن گیا آواز سردار ہوئے کھڑے نلا جانے کن گیا سید آدھا سب لیا امام بہرا میں کیا دے کے دروازے سے بارو غازی دیوار نال مکھا لا کے روندا کھڑوتا ہے سید آدھا غازی بابا پیا سدے گئی غازی آدھا مولا میں دیکھی ہوئے میری سین دیوار کھلے میرے سین دے سامنے چادر کوئی نہیں لے تو سب پٹر دیا جو ہاتھ مگا رہے مگا رہے دیو حوصلہ نال پڑھ سلام آزائی بسم اللہ غازی آدھا مولا میں کیویں آواں میری سائیں دیوار کھلے سر تے چادر دیو غازی اندر آئے امام کھڈا صاحب آ کے فرمے نے میری اس طرح والی بچڑی ایوے بچڑی میرے منہ تے رکھ سیدہ دی کمیز دے بٹن کھول کے دھوئے گسنی اپیو دے اٹھا تے رکھے اوالا نے چم گسنی آدھی دیا شاہ فرمایا تو میں دے پتر تو ود ویسے جیرے ہاتھ قرآن تے مس کی تینی ات زینب کریاں میں تو محسن کل نبیاں دی وہ احسان ہے پیو تیرے سے اسلام بچاون کیتے بچنا بازار چ پتھر کتنا دن ہے سید نو اچھے بھی ہے تریجا بھی سیدا بھی دو دن صرف کوفے ٹھہریے حسین وادی ویر میرا دل نہیں لگنا میں شہر چ نہیں رہ سکتی جنہ لوگ میرے بابے علی نو کو چھوڑا میں رائے وانج میں مدینے وڑ رہے نانے نو گلہ دے وڑے میں اکثر نانا تیری امت میں نو یتیم کر چھوڑا ہے او نانا تیری امت میرا بابا مار چھوڑا ہے الحمدللہ یہ بھائی بھائی زیادہ دیر نہ کرا اویا اولاد والے سیدہ دی مجبوراً تیار ہوئی ہے کوفے کی عورتیں آئیں ہاتھ بل کیا جن سے وقت کدو آسو بی بی آجی میں تاسا بر میں سنان لگے ہو کیوں بھائی سیدو کیوں بھائی مخدومو کیوں بھائی شریفو جیرا اور تنال سیدہ دی وعدہ کیتا ہے پورا ہویا یا کوئی نہ سیدہ دی جیرے آئی کوفے دے بالا رچ ہاتھ بتھے ہوئے
ختم ہو گئی مریض میں وین پڑھنا لے آئیے کوفے دے بازار سالمیا نامی بچی وہ پتھر مارن لگی ہے شاگرد آئی سین بھی شاگرد آئی پھر آواز کر کیا جس ہر کوئی پتھر مارے تو پتھر نہ مارے آواز ہے کیوں بھائی میرے باغی دی بہن پتھر مارن لے لاؤ باغی آئے یا لاؤ سالمیا بھول دی پی ہے باغی دی بہن یہ نمانی دی بہن اے سین دے نہ رہی خبر نہیں چکر ماریا جی میں کو خبر نہیں تو زینب ہے او میں غلطی وچ بھول گئی ہاں تو تا تھارا بھیاوا دی بہن آوے بازار جدو پہلے آئی ہوں تیرے تھارا بھیا نالے پھرا کن گئے نہیں سیدہ آبی نے سال دیا نگر لائے جی جی آدھے میں دے مک گئے مار پھر ہمارے آیا آیا جی جی آدھے میں دے پہلے مک گئے مار پھر ہمارے وہ جدا شام غریب آ گئی میری چادر لہ گئی زینب باجر آ گئی اور میں لکھا تے میرے دازین تو غالی وہ سادات تے غربت چھا گئی تائیں سر ننگے خاتون دی بچڑی اج وچ بازار دے اپے در زمانہ آج اج رو دے کیوں ہے مینوں گا چون پتراں دی قسم ہے پورے نو گھنٹے علی دی دھی دربار کھڑوتی رہی ہے پورے نو گھنٹے نو گھنٹے تو بعد اتنے ویاہ دلان کر گیا دیشی مرباری جا بھیڑی آ گئی ہیں آکھو لانت لانت وہ آدھا تک کہیں لے لے دیا یہ کھڑی ہیں مسکرا کیا دے آج میں نوینا مبارکہ میں ہوں شمر دو سپاہی بھیج مختار نو بلوا ہر دور پروا نہیں رہا صحیح پروا نہیں کوئی پندرہ منٹ تو بعد زنجیرن چکرا ہوا شیر دربار داخل ہوا ہے پھر جلدی نال جناب زینب آئی ہے تے گوا گئی ہے والا پھر آ گئی ہے کنو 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 مر بجے پھر آ گئی ہے کری بندو کھڑے دل مختار آئے دربار دے سامنے ابن ریاض آئے مختار آج اگر تو میرا سلام کرے آ میں تیری قیدا رہا کر دیوا اس شیر انگڑائی رہی ہے اے کیا دو بغیرت تیرا سلام تے میں مختار مختار بغیر حسین ابن علی دے کسے دا سلام نہیں کر سکتا اور میری زبان سڑے پوچھ لو علماء
یہ بے غیرت تراش کر گیا دے مختار حسین ملا کچھ یہ کہہ رہے ہیں کیوں تے بک رہے میرا پیر تیرے دربار آدھے منگل ہے نہ کر ملا پریشان ہوئے میں بار بار قسم نہ چاہوں پڑھے لکھے لوگ محسوس کر دیں جلے پریشان ہوئے ہیں وہ میرے اہل سنت جماعت بھائی آؤ وہ میرے شیعہ بھائی آؤ یہ بیٹھا سب کو آئیں تلوی پوڑی رسول دے بچنے دا سر پی آئی اٹھو بیٹھے ہوئے اس کمی نے رومال چھڑی نال ہٹایا رومال ہٹا کے امام دے ہوٹل تے چھڑی لا کے اے حسین جلے اسا کہ اے حسین اس میں آ کے سر چائے دھوڑ پونجیے جلے سنا تن منہ چمبک تصابر کیا دے کر چھوڑا لینا تنو برباد یہ میں نو خطرہ آئی یہ دا جوش آیا جوش زنجیر ٹوٹ گئے ایک سپاہی تو تلوار لے کے میرے لیا تے حملہ آور ہویا ہے جنہیں حملہ کرن لگا ہے جنابی زنبی آلیا دی سجاد چاچے نو روک سجاد نے دوڑ کے سینے تلے ہاتھ رپتے والا ہے چاچا جان نہیں کرنی آواز ہے کون میں نو روک والا آواز ہے تیرا بیمار بھتریجا سجاد آواز ہے سجاد کیلے وجہ سیدادا میں برباد ہو گیا چاچا وال کے نہ دیکھے میرے نال زینب آئی ہوئی ہے اور سکینہ آئی ہوئی ہے اور رباب آئی ہوئی ہے مختار جھڑ گیا ہے سپاہی چاہ کے لے گئے بس ایک لفظ دعا منگا دعا پڑھا یہ حالات خراب ہوئے حالات نو بدلن واسطے آدھے شمر تو میری زبان کھڑے اور جی بچی پیر چاہ کے مل دی پئی ہے اس نو میرے تخت قریب لیا شمرا دے قیدی لیا بچی نو پتھر دمے دمے وانی پتھر دمے دمے وانی سیدہ دے آؤ میری اجنی بھائی امتحان دے اڑنی اور میں مر وزیا چار سال دی سیدہ دی قریب آئیے ایک کمینہ آواز کر کے آدھے بچی تیرا نا کیے میں نے اللہ پاک دی قسم ہے بچی جو ہوت کھل لیکن آواز باہر نہیں ہے اے جھنک دے کیا دے کہہ دی ہے بچی میں نے جواب کیوں نہیں دے دی سیدہ دے ظالم نو گھنچہ دی کھڑوتی ہوئی ہے کھڑے کھڑے گردن دیا نصیت تنگ ہو گئی ہے میری بہن دوار بہن نہیں آ رہا آواز ہے نصیت لیے کر میں کوئی گل کرنی ہے امام نے نصیحت لیے کی دیا ایک کمینہ آواز کر گیا دے بچی تیرا نا کیے سیدہ دی رو کے کھڑا صابر گیا دے سکینہ آواز ہے تیرے باب زکینہ یہ آواز ہے سردار حسین آواز ہے تنو بابا پیار کر دہا یا کوئی نہ آواز ہے دے گھر اس میں نوہ میرے باب مو آرام نہ یادا میں نو سینے تے سما کے بسرے بھی خجورہ کھوائیں دائی اے کمینہ آدھے خجورہ میں منگوا دے وہاں سیدہ دی چپ ہوئی ہے ملتانہ لیا مر ہو جائے سیدہ دی چپ ہوئی ہے یہ اس کمینے ایک سپاہی نو اشارہ کیتا ہے سپاہی تشت لے آیا ہے ہوں دیکھو بیٹھو تشت سامنے لے آیا ہے سیدہ دی کھجورہ سمجھ کے رومال ہٹاوے کیا دے کے اصغر دا سار لے سیدہ دی نے موں تے موں جھر جائے آن بھین رول گئے او بھین تماشے وزی جھر گئے او بھین دربارہ جرول گئے میں ایک عام آدمی ہے لیکن بہرحال دعا ہے میں اہل بیت عطا فرمائیے تو یہ بہت مقبول دعا ہے میں دوسرا رنگ میں لانتی ہوں میں جنہیں لے کر پڑھ کے پھر دوبارہ جاواں لوگ چھوٹے چھوٹے بچے چاہ لے ہیں نشا جی تھی سرکار کی دعا پڑھیے مولا سمی
تو لہذا یہ دعا بہت مقبول دعا ہے. تو ہر مجلس سے پڑھنا کسی دفعہ میں نہیں پڑھ سکا کیونکہ وہ معصوم سکینہ لگائے میں پڑھ نہ پا گیا. تو لہذا مجلس میں دوسرے دور واسطے بھی یہ شریف تشریف لے آئے دل دعا منگو ذہن یہ منظر رکھو کہ حسین چار سال دی تھی زندہ کھلتی باہر ولال ولایت دا کر للہ منظور دعا باہر ولال ولایت دا کر للہ منظور دعا باہر ولال ولایت دا باہر ولال ولایت دا کر للہ منظور دعا باہر ولال ولایت دا کر للہ بس میں بس کر دینا تو دعا سامنے لے باہر ولال ولایت دا کر للہ منظور دعا چادر زینب دا صدقہ کر للہ منظور دعا چادر زینب دا صدقہ کر للہ منظور دعا مولا پاک محسوس رہے ہر ایک بھین غریب نتانگے مولا پاک محسوس رہے ہر ایک بھین غریب نتانگے مطاق دے بچھے زیر ملا سب دلیا سن اوڈی خوشیات قیدی والے آسن وطنا تے بھلا لیا سن اوڈی خوشیات قیدی والے آسن وطنا تے رل مل باسن بھین بھرا اکبر سے سو گیا ختم ہو گیا. ایک سوال کرنا ایز اے سید مخدوم صاحبان شریف غریب شریف میں نے سوچ کے دسو ملی بھین بھرا بے در زمانہ مسلمان علی دی دین ویلا ہو جا گئی جی نے قید نبھا کے بنی ہے سچے بیا بھی نہیں سنا تے بارے سے نہیں سنا میں کلو ساتھ تمہیں کل نہ سنا ستار کے دن یہ مجبور کر کے جناب ادھر لیا جی گھر لے آئیے تو میرے لاس کر تیرا دی آج مٹی کے بہ گئی یہ تعلیم دے یہ نمک تعلیم کے بہت دوسرا صاحب کیا جی نہیں میرا بچڑا میں مٹی ہوں آدمی ہوں اور میں یہ غیرت مند ہو جانا میں سادہ فلان جناب عبداللہ بہت میرے جاگیر گزار ہے پڑھے لکھے تو پتا ہے جہاں دیگرے لے جاگیر تو واپس آئے یہ مکان اس جٹھے نے بڑی بچی نے سارے میں فاطمہ سوٹ ہو رہے ہیں تو کریم آئیے جی بابا آخر کہ تیرے امام کا فرمان ہے سارے مسائب سے پردے دیر آلا جزیب کا ساتھ ہی ہوگا جہاں تاریخ دینا دن میں آخر جی جناب عبداللہ بچی نے سدا وہ بچی قریب آئی جناب عبداللہ دے کے بندے کا پوتر تم کئی کمی ہے جن تم کئی دفعہ کھویا ہے کوئی سوال ہی مسجود آ رہے ہیں تم کئی دفعہ ہے میرا پوتر کوئی مزدور آوے سوال کرے بابا تمہیں کام کر دیا میں توڑ دوں گا
سلام کر گیا دیوار تیری جوڑی دے وڈے ارمان جوڑی دا نام آیا یا غیورت اللہ زمین تے رہ گئی بی بی کریم آ کے آ دیوار تیری جوڑی ماری گئی میرا اکبر ماریا گیا جوڑی دا